ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج اس نشست میں ہم آپ کے سامنے اسلام میں رحم کا تصور اس موضوع پر گفتگو کرنا چاہتے ہیں ناظرین اکرام آپ کو معلوم ہے کہ پورے قرآن حکیم میں سورہ فاتحہ کی کس قدر اہمیت ہے یوں کہا جا سکتا ہے کہ پورے قرآن حکیم کے مضامین اسی سورہ کریمہ سے نکلے ہوئے ہیں اسی وجہ سے اس کا ایک نام ام الکتاب ہے یعنی قرآن حکیم کی ماں اس سورہ کریمہ میں ایک آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی دو صفتوں کا تذکرہ ایک ساتھ کیا ہے اور یہ دونوں صفتیں اس کے رحم کو ظاہر کرتی ہیں وہ آیت کریمہ ہے الرحمن الرحیم کہ اللہ رحمان ہے اور رحیم ہے سب سے پہلے یہ سمجھ لیا جائے کہ اللہ کی یہ دونوں صفتیں قرآن حکیم میں کل کتنے مقامات پر آئی ہیں علماء نے یہ لکھا ہے کہ پورے قرآن حکیم میں لفظ رحمان ستاون بار آیا ہے یعنی ففٹی سیون ٹائمس اور لفظ رحیم 115 بار آیا ہے. اللہ کی ان دونوں صفتوں کا قرآن حکیم میں کثرت سے تذکرہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ صفت یعنی اللہ کی یہ صفت رحم اس کی تمام صفتوں میں سب سے زیادہ نمایاں ہے بلکہ آپ دیکھیں تو ایک نہایت پیاری سورا سورت الرحمان کا آغاز اللہ تبارک و تعالی کی اسی صفت رحم سے ہوا ہے اللہ نے ارشاد فرمایا الرحمن علم القرآن رحمان نے قرآن سکھایا اس بات کی وضاحت کے لیے اگر آپ حدیث کی طرف رجوع کریں تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کے اوپر کتنا رحیم ہے اور کتنا رحم کرنے والا ہے ایک حدیث حضرت امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کتاب التوبہ کے اندر لائیں حدیث اس طرح وان ابی حریر رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لما خلق اللہ الخلق کتب فی کتابہ فهو عنده فوق العرش ان رحمتی تغلب غضبی رواح مسلم کی کتابی توبہ حضرت ابو حرار رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ تبارک و تعالی نے تمام مخلوقات کو پیدا فرمایا تمام مخلوقات کو پیدا کر چکا تو اس نے اپنی ایک کتاب کے اندر ایک بات لکھی وہ کتاب کہاں ہے اس حدیث میں پہلے یہ بتایا گیا کہ تمام مخلوقات کو پیدا کرنے کے بعد اللہ نے اپنی ایک کتاب کے اندر ایک بات لکھی وہ کتاب کہاں ہے پہلے یہ بتایا گیا فہو ان دہو فوکل ارش وہ کتاب اسی کے پاس عرش کے اوپر ہے ناظرین آپ کو معلوم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی ذات کے اعتبار سے عرش پر مستوی ہے اور اس کا علم ہر چیز کو محیط ہے تو الرحمن عرش کے اوپر مستوی ہے اور اس نے اپنی ایک کتاب کے اندر ایک بات لکھ کر کے اس کتاب کو عرش کے اوپر اپنے پاس ہی رکھ لیا ہے فوا ان دوش عرش. عرش کے اوپر اسی کے پاس وہ کتاب رکھی ہوئی ہے کیا لکھا ہوا ہے اس میں ان رحمتی تغلب و میری رحمت میرے غضب کے اوپر حاوی ہے میری رحمت میرے غضب کے اوپر غالب ہے یعنی جب میرا کوئی بندہ میرے کسی قانون کو توڑتا ہے تو قانون یہ کہتا ہے کہ اس کو فوراً اس کے جرم کی قرار واقعی سزا دی جائے لیکن اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالی اس کو مہلت دیتا ہے ڈھیل دیتا ہے سدھرنے کے موقع فراہم کرتا ہے یہ اس وجہ سے کہ اس کا رحم اس کے غضب کے اوپر اس کے انتقام کے اوپر غالب ہے حاوی ہے تو ایک بات تو یہ معلوم ہوئی کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کتاب کے اندر اس صفت کو لکھ کر کے اپنے پاس رکھ لیا ہے گویا کہ رحم عرش کے اوپر ہے رحم کے بارے میں اور اس کی عظمت کے بارے میں ایک حدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ کتاب التوحید کے اندر لائے ہیں آئیے وہ حدیث بھی دیکھ لیتے ہیں حدیث اس طرح وان جریر بن عبد رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يرحم لا يرحم يرحم الله من الناس رواه البخاری فی کتاب التوحید حضرت جریر بن عبد اللہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو آدمی انسانوں پر رحم نہیں کرتا اللہ اس کے اوپر رحم نہیں کرتا ناظرین کرام یہ تو انسانوں پر رحم کی بات ہوئی آئیے اس کی اہمیت کو جاننے کے لیے یہ دیکھ لیتے ہیں کہ انسانوں کے بجائے دیگر مخلوقات کے اوپر رحم کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک کتنی پیاری چیز ہے اور اللہ کی دیگر مخلوقات کے ساتھ بے رحمی برتنا کتنا سنگین جرم ہے اس کو دیکھ لیتے ہیں کتا ایک نجس جانور ہے کہ اگر وہ کسی برتن میں منہ ڈال دے تو سات مرتبہ دھلے بغیر وہ برتن پاک نہیں ہوتا اور ایک مرتبہ مٹی سے دھلا جائے اس نجس جانور کے اوپر بھی اگر کوئی آدمی رحم کرتا ہے اس کے ساتھ رحم کا سلوک رحم کا برتاؤ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کی قدر کرتا ہے ایک حدیث کے تناظر میں اس کو دیکھ لیتے ہیں حدیث اس طرح ماں نبی ہر اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما رجل يمشي وهو بطريق اذ اشتد عليه العطش فوجد بيرًا فنزل فيها فشرب ثم خرج فإذا كلب يلهث ياكل الثرى من العطش فقال لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي بلغني فنزل البير فملأ خفه ماء ثم أمسكه بفيه حتى رقي به فسقى الكلب

اتنی بڑھ گئی کہ وہ پانی کی تلاش میں مارا مارا پھرنے لگا اچانک اس کو ایک کنواں ملا اب اس کے پاس ڈول اور رسی تو تھی نہیں کہ اس کے ذریعے وہ پانی نکالتا وہ کنویں کے اندر اترا اور کنویں کے اندر اتر کر کے اس نے پانی پی لیا اور پانی پینے کے بعد جیسے باہر نکلا فیزا کلبرام تش دیکھا کہ کنویں کی, کی مڈیر کے پاس ایک پیاسا کتا گیلی مٹی چاٹ رہا ہے یہ آدمی اپنے دل میں سوچنے لگا لقت بلگا دل کہ اس کتے کو اللہ کی اس مخلوق کو پیاس کی وجہ سے وہی تکلیف پہنچ رہی ہے جو مجھے پہنچی تھی لیکن اب اس کتے کو پانی کیسے پلائے ایک ترکیب اس کے ذہن میں آئی اس نے اپنا چمڑے کا موزہ نکالا کنویں کے اندر اترا چمڑے کے موزے میں اس نے پانی بھرا لیکن باہر نکلنے کے لیے دونوں ہاتھوں کا سپورٹ ضروری تھا اس نے پانی سے بھرے ہوئے اس موزے کو اپنے منہ سے پکڑ لیا اپنے منہ سے اس اس پکڑ لیا جس کے اندر پانی بھرا ہوا تھا اور دونوں ہاتھوں کا سہارا لے کر کے اوپر آ گیا ہتھا رکی ابھی اوپر آ گیا فسکل کلبا اس نے کتے کو پانی پلایا اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کی ادا اتنی پسند آئی اور اس نے

ایک کتے کے اوپر رحم کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے ایک آدمی کی زندگی کے سارے گناہ maaf کر دیے۔ یہ تو کتے کا معاملہ تھا۔ اس سے چھوٹی ایک چیز ہے بلی۔ ایک عورت نے اس کے ساتھ بے رحمی کی تھی۔ جانتے ہیں اس کا انجام کیا ہوا؟ آئیے ایک حدیث پاک کے تناظر میں دیکھتے ہیں۔ حدیث اس طرح۔ وان ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رُزِبَت امراةٌ في حِرَتِن او سقطها فلم تطعمها ولم تسقيها ولم تداها تاكل من خشاش الأرض رواب مسلم کی کتاب البری مسلم والم اللہ اس حدیث کو ایسے کتاب البر کے اندر راوی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ ہے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک عورت نے ایک بلی کو اپنے گھر میں باندھ کر رکھ دیا اور نہ تو اسے کھانے کے لیے کچھ دیا فلم تو ولم تس نہ تو اس کو کچھ پینے کے لیے دیا نہ تو اس کو کمرے کے باہر جانے دیا من خشاشی لڑ وہ زمین کے کیڑے گئی کا انجام کیا ہوا اس بلی کے بارے میں وہ عورت عذاب کے اندر مبتلا کر دی گئی اور میں نے میراج کے اندر جب مجھے جہنم کو مشاہدہ کرایا گیا تو میں نے اس عورت کو جہنم کی آگ میں جلتے ہوئے دیکھا ناظرین کرام آپ نے دیکھا کہ بلی کے اوپر اس عورت کی بے رحمی کی وجہ سے وہ عورت جہنم میں ڈال دی گئی اس سے چھوٹی ایک چیز بلی سے چھوٹی ایک چیز چڑیا ہے اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث حضرت امام احمد الحمد رحمہ اللہ اپنی حدیث کی کتاب مسند احمد کے اندر لائے ہیں حدیث اس طرح وان عبد الرحمان ابن عبد اللہ ان قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ منظلم

کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم راستے میں تھے آپ نے ایک جگہ پڑاؤ کیا اور آپ کے ساتھ جو لوگ تھے ان میں سے ایک آدمی ایک جھاڑی میں گیا اس نے دیکھا کہ ایک لال چڑی نے وہاں انڈے دے رکھے ہیں اس نے وہ انڈا نکال لیا جب وہ چڑیا آئی اللہ تبارک و تعالی نے جانوروں کے اندر خیر اور شر کا احساس تو نہیں رکھا ہے لیکن مفید اور مزر کا احساس رکھا ہے کہ ہمارے لیے تکلیف دہ کیا ہے ہمارے لیے فائدہ مند کیا ہے وہ سمجھ گئی کہ جو لوگ یہاں موجود ہیں انہی لوگوں میں سے کسی نے میرا انڈا چرایا ہے انڈا لے گیا ہے فوراً آئی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک کے اوپر گھومنے لگی صاحب کرام کے سروں کے اوپر گھومنے لگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کس نے چھوٹی چڑیا کو رنج پہنچایا ہے ایک آدمی نے کہا کہ اللہ کہ کے رسول میں اس کا انڈا نکال لایا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا انڈا واپس کر دو ناظرین کرام چھوٹے سے بریک کے لیے رکتے ہیں تھوڑی دیر میں انشاءاللہ ان شاء اللہ ناظرین کرام السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ اسلام میں رحم کا تصور اس موضوع پر گفتگو جاری ہے اب تک ہم نے یہ بتایا کہ ایک عورت نے ایک بلی کو اپنے گھر میں باندھ کر رکھ دیا اور نہ تو اسے کھانے کے لیے کچھ دیا فلم تو تڑی مہا ولم تس نہ تو اس کو کچھ پینے کے لیے دیا ولم نہ تو اس کو کمرے کے باہر جانے دیا من خشاشی تاکہ وہ زمین کے کیڑے مکوڑے کھا کر کے اپنی زندگی بچا سکے تڑپ تڑپ کر کے وہ بلی مر گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جانتے ہو اس عورت کا انجام کیا ہوا امرات فی روزیبت اس بلی کے بارے میں وہ عورت عذاب کے اندر مبتلا کر دی گئی اور میں نے معراج کے اندر جب مجھے جہنم کا مشاہدہ کرایا گیا تو میں نے اس عورت کو جہنم کی آگ میں جلتے ہوئے دیکھا ناظرین کرام آپ نے دیکھا کہ بلی کے اوپر اس عورت کی بے رحمی کی وجہ سے وہ عورت جہنم میں ڈال دی گئی اس سے چھوٹی ایک چیز بلی سے چھوٹی ایک چیز چڑیا ہے اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث حضرت امام احمد بن حمد رحمہ اللہ اپنی حدیث کی کتاب مسند احمد کے اندر لائے ہیں حدیث اس طرح وان عبد نزل رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم

کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم راستے میں تھے آپ نے ایک جگہ پڑاؤ کیا اور آپ کے ساتھ جو لوگ تھے ان میں سے ایک آدمی ایک جھاڑی میں گیا اس نے دیکھا کہ ایک لال چڑی نے وہاں انڈے دے رکھے ہیں اس نے وہ انڈا نکال لیا جب وہ چڑیا آئی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جانوروں کے اندر خیر اور شر کا احساس تو نہیں رکھا ہے لیکن مفید اور مضر کا احساس رکھا ہے کہ ہمارے لیے تکلیف دہ کیا ہے ہمارے لیے فائدہ مند کیا ہے وہ سمجھ گئی کہ جو لوگ یہاں موجود ہیں انہیں لوگوں میں سے کسی نے میرا انڈا چرایا ہے انڈا لے گیا ہے فوراً آئی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک کے اوپر گھومنے لگی صاحب اکرام کے سروں کے اوپر گھومنے لگی نبی اکیم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کس نے یہ چھوٹی چڑیا کو رنج پہنچایا ہے ایک آدمی نے کہا کہ اللہ کہ کے رسول میں اس کا انڈا نکال لایا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا انڈا واپس کر دو اسی تناظر میں ایک حدیث پاک جسے امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ کتاب الجہاد والسیر کے اندر لائے ہیں گوش گزار کر دینا مناسب سمجھتا ہوں حدیث اس طرح وان سعید بن المسیب و ابی سلامہ ان ابا حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يقول قرصت نملۃ نبیا من الانبیائی فامر بقريه النمل فاورقت فاوحى اللہ الیہ ان قراست کا نم لتن تو رباح البخاری کتاب الجهاد والسیر حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بیان فرماتے سنا کہ اس سے پہلے کسی زمانے میں ایک چیونٹی نے ایک نبی کو کاٹ لیا کاراست نملت لتن من امبیائی نبیوں میں سے ایک نبی کو ایک چیونٹی نے کاٹ لیا کہیں جا رہے تھے یا کہیں کھڑے تھے اچانک پیروں میں انہیں کچھ سوزش محسوس ہوئی جلن محسوس ہوئی جھک کر کے دیکھا تو ایک چیونٹی ان کے پیروں میں کاٹ رہی تھی اس کو تو نے مار ہی دیا اس کے بعد یہ حکم دیا کہ یہ پوری چیونٹیوں کی جو بستی ہے النمل ہے اس کو جلا دیا جائے فعام اور بکریت نبی نے حکم دیا کہ پورے اینٹ ہل کو قریت النمل کو جلا دیا جائے ساری چھوٹیوں کو جلا کر رکھ کر دیا گیا اللہ تبارک و تعالی نے اس نبی کے پاس وہی بھیجی اور یہ فرمایا اللہ نے اس نبی کی طرف یہ وحی کی کہ کاٹا ایک چھوٹی نے اور تو نے چیٹوں کی پوری ایک امت کو جلا دیا جو اللہ تعالیٰ کی تصویح بیان کرتی تھی ناظرین کرام حدیث کے اس آخری ٹکڑے سے دو باتیں معلوم ہوئی ایک بات تو یہ معلوم ہوئی کہ جو جرم کرے اگر جرم ثابت ہو جائے تو سزا صرف اسی کو دی جائے یہ بات بالکل عدل کے خلاف ہے یہ بات بالکل انصاف کے خلاف ہے کہ جرم کوئی ایک شخص کرے اور اس کی سزا اس شخص کہ پوری قوم کو دیا جائے یہ صحیح نہیں ہے جس آدمی نے جرم کیا ہے سزا جرم ثابت ہونے کے بعد اسی کو دی جائے یہ بات کری انصاف نہیں ہے یہ بات عدل اور انصاف کے خلاف ہے کہ قوم کا ایک آدمی جرم کرتا ہے اور اس ایک آدمی کے جرم کی وجہ سے اس کی پوری قوم کو سزا دی جاتی ہے یہ انصاف نہیں ہے یہ عدل نہیں ہے پہلی بات تو یہ معلوم ہوئی دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ کائنات کی ہر شے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتی ہے یہاں تک کہ چونٹیاں بھی اللہ کی تسبیح اور اس کی تحمید بیان کرتی ہیں یہ تو جاندار چیزوں کا معاملہ ہے بے جان چیزیں بھی جتنی دنیا میں ہیں وہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح میں اور اس کی تحمید میں لگی ہوئی ہیں ناظرین اکرام اسلام میں رحم کے تصور کا آپ نے اندازہ لگایا کہ انسانوں کے اوپر رحم کرنے کا حکم تو دیتا ہی ہے ساتھ ساتھ ہر جاندار چیز کے اوپر رحم کرنے کی تاکد کرتا ہے آپ یہ بتائیے کہ جب جنگ کا ماحول ہوتا ہے تو جنگ کے ماحول میں کوئی قانون نہیں رہ جاتا وہ مقولہ بھی تو ہے کہ ایوری تھنگ از فیئر ان لو اینڈ کہ محبت اور جنگ میں سب کچھ جائز ہے جبکہ یہ بات بالکل غلط ہے جو چیز جائز ہے ہمیشہ جائز رہتی ہے اور جو چیز انفیئر ہے غلط ہے ان لافل ہے وہ ہمیشہ ان لافل ہوتی ہے ہمیشہ غلط ہوتی ہے یہ کیا کہ فلاں جگہ پر وہ چیز ناجائز ہو اور دوسری جگہ پر وہ چیز جائز ہو جائے تو جنگ کے ماحول میں کوئی بھی قانون کا پابند نہیں ہوتا لیکن شریعت اسلامیہ میں ایسے نازک موقع پر بھی اسلام کے ماننے والوں کو عدل کے اوپر برقرار رکھنے کا حکم دیا ہے عدل پر انصاف کے اوپر برقرار رہنے کا تاکیدن حکم دیا ہے آئیے اس کو جاننے کے لیے ایک حدیث پاک دیکھ لیں حدیث حدیث اس طرح وانبی حرت رضی اللہ تعالیٰ انہو قول باسنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی باسن فقال ان وجدتم بالنار فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حین الخروج انی امرتکم ان تحرقو فلانا و فلانا و النار لا یعذبو بها الا اللہ فا ان وجدتوموہما فاقتلوہما البخاری فی کتاب الجہاد والسیر حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس حدیث پاک کو بھی کتاب الجہاد والسیر کے اندر لائیں حضرت ابو حریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس لشکر سے جس لشکر کو آپ لڑنے کے لئے بھیج رہے تھے کہ دیکھو دو آدمی اتنے بڑے مجرم ہیں کہ جہاں کہیں بھی یہ نظر آئیں دونوں کو پکڑو اور زندہ جلا دو حضرت ابو حریرہ فرماتے ہیں کہ اس جنگ کے اندر میں بھی جا رہا تھا اور میں نے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم سنا تھا کہ دو آدمی اتنے بڑے مجرم ہیں آدی مجرم ہیں سماج کے مجرم ہیں معاشرے کے مجرم ہیں جہاں یہ ملے ان کو زندہ جلا دو حضرت ابو حریرہ کہتے ہیں لیکن جب ہم لوگ جنگ کے لیے نکلنے لگے فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حین آردن الخروج جب ہم لوگ جنگ کے لیے نکلنے لگے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھو امر تکمن توہری فلان و فلان میں تمہیں ابھی اس سے پہلے حکم دیا تھا کہ دو آدمی ملیں فلان, و فلان تو ان کو جلا دینا النَّارَ لَا يُعذبُ إلا اللہ. آگ کا عذاب صرف اللہ ہی دے سکتا ہے ان کو آگ میں مت جلانا اگر تمہیں ملے تو قتل کر دینا دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کے اندر بھی دشمنوں کے ساتھ آدی مجرموں کے ساتھ بھی کوئی ایسا سلوک جو غیر انسانی ہو آپ نے مناسب نہیں فرمایا دیکھیے آپ نے ان دونوں کو جلانے کا حکم پہلے دیا تھا لیکن بعد میں آپ نے رجوع کر لیا اور کہا کہ آگ کا آداب صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کو دینا زیبا ہے اور آپ نے حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تمام صحابے کرام کو اس عمل سے روک دیا تو جنگ کے اندر بھی شریعت نے ہمیں ایک قانون دیا ہے کہ ہر جگہ ہم رحم کا برتاؤ کریں کہیں بھی عدل کے خلاف اور انصاف کے خلاف اور رحم کے خلاف نہ جائیں ناظرین کرام یہ اسلام میں رحم کا تصور ایک موضوع تھا جو آپ کے سامنے پیش کیا گیا بات یہیں پر ختم ہوتی ہے انشاءاللہ اگلے اپیسوڈ کے اندر ہم ایک دوسرے موضوع کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے انشاءاللہ تب تک کے لیے اجازت دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ